اگلی کری گئی آئی پوئیں کٹی گئی وہ نہیں کٹی دی اگلی کار سٹی ہے اگلی کٹی گئی بلا مڑی گئی ہو تم اس کے بعد رات کے لیے نغمہ رانی کلاس ششم فرنٹ کیمرہ ہے کوئی فرنٹ کیمرہ ہے نا فرنٹ کیمرہ نہیں وڈی وجہ نہ کر رہا
राजा की देखिए Thank you.